السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ صحیح احادیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھینک بہت پسند ہے اور جمع ہی منہ کھلتنا وہ بہت ناپسند ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کو چھینک اس لیے پسند ہے کہ بندہ جب چھینکتا ہے تو کیا کرتا ہے، وہ الحمدللہ کہتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے بندے کی حمد بہت پسند آتی۔ جب بھی تعریف کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت اس کو پسند ہے اور اس پر ثواب بھی بہت دیتا ہے۔ لہذا آج ہم دیکھتے ہیں کہ زندگی کے جملہ میدانوں میں جہاں اسلامی تعلیمات سے دور ہوئے، وہیں چھینکنے کے میدان میں بھی ہم اسلامی تعلیمات سے دور ہیں۔ متفق علیہ روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھینکتے تو کپڑا لیتے، اپنی آواز کو پست کرتے، الحمدللہ کہتے تھے۔ آج ہم دیکھتے ہیں علماء کو، طلباء کو، سب کو چھینک آتی ہے تو ہاتھ بھی نہیں رکھتے، ایسا ہی ڈرائیور کسی کا چھینکتے نہیں۔ یاد رکھیے، اگر آپ اسلامی تعلیمات کا خیال کریں گے، نبوی رشد و ہدایت کو اپنائیں گے تو اس میں فائدے بہت ہوں گے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے سنت کو زندہ کیا، سنت کے مطابق چھینکا، اور اطباء کہتے ہیں کہ ایسے ہی چھینکنے سے یہ گردن کی رگیں بھی پکڑ سکتی ہیں اور سر میں درد بھی آ سکتا ہے۔ قربان جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آداب پر، آپ نے آج سے 1400 سال پہلے چھینکنے کے آداب بتائے۔ لہذا کہیں بھی بیٹھے ہوں تو کیا کریں، جیسے ہی چھینک آنا شروع ہوتی تو ہمارا منہ بنتا ہے، اتفت سے ٹشو ہو یا کچھ بھی چیز ہو اسے لے سکتے ہیں ہم، ایک چیز۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جب چھینک نہ ہو تو آزو بازو بیٹھے لوگوں کا خیال کریں۔ بازو کو یہ بیٹھا ہے، کسی مجلس میں بیٹھے ہیں تو کیا کریں، آپ دستی لے لیں اور جو ہے منہ کے پاس لے جائیں، اور اس کے بعد الحمدللہ کہنا ہرگز نہ بھولیں۔ اور اسی طریقے سے بعض لوگ دسترخوان میں بیٹھ کے ایسے ہی چھینکتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ اور اسی طریقے سے کبھی چھینکتے ہیں تو وہ ناک ریٹ جسے بولتے ہیں وہ بھی باہر آ جاتا ہے، اٹھ کو ایسے بھاگتا ہے، یہ بھی جو ہے بد تہذیبی ہے۔ لہذا ہمیں اسلام نے ہمیں زندگی کے جملہ میدانوں میں جو بھی آداب سکھائے، اس کو دل و جان سے اپنا کر، اس کو آنکھوں پر رکھ کر ہمیں اس کے بارے میں مکمل طور پر فخر کرنا چاہیے کہ ہمارے نبی نے ہمیں جہاں قضاء حاجت کے آداب بتائے، وہیں چھینک کے آداب بھی بتائے، اور چھینک کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے۔ لوگ آہستہ بولتے ہیں، الحمدللہ زور سے بولو، اور اس کے بعد جو ہے سننے والا کیا بولنا، یرحمک اللہ بولنا، اور اس کے بعد پھر جواب دینا چھینک والا، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہاں خواتین یہ غلطی کرتے اس کی بھی اصلاح کر دیتے ہیں، یرحمک اللہ نہیں بولا، یرحمک اللہ بولنا۔ کیوں بولے تو السلام علیکم میں جیسے اعلیٰ آ گئے نا مرد، تو اس میں ادنا خود بخود عورتیں آ جاتی ہیں، لہذا عورتوں کو جواب دیتے ہوئے یرحمک اللہ نہیں بولنا چاہیے بلکہ یرحمک اللہ ہی بولنا چاہیے۔ اگر کوئی بھول جائے تو اسے کیا یاد دلانا چاہیے؟ تو علماء یہ کہتے ہیں یاد نہیں دلانا چاہیے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی چھینکا تو آپ نے خاموشی اختیار فرمائی۔ بعض لوگ بولتے نہیں بولنا چاہیے۔ تو اس کا خلاصہ یہ ہے کہ چھینکنے کے آداب کا ہمیں خیال کریں، بچوں کو بتائیں، عورتوں کو بتائیں، اور مجلس میں بیٹھے تو مہذب اور سلیقہ مند ہو کر بیٹھیں۔ اگر ہمارے بچے، خواتین وغیرہ اس طرح کی بد سلیقگی اور بد تہذیبی کرتے ہیں تو ماں باپ اس میں بدنام ہوتے ہیں۔ اور علماء سے بھی ہماری اب گزارش ہے، اور مدارس میں پڑھانے والے اساتذہ ہماری گزارش ہے، کلاس میں پڑھاتے وقت بھی اگر کوئی چھینکتا ہے تو اگر کوئی بھی طالب علم، کوئی عالم دین، بشر ہیں، تو چھینکنے کے آداب سے متعلق اگر وہ جو ہے بے احتیاطی برتتے ہیں تو بالکل وہیں وہ اس منکر کا ازالہ ہونا چاہیے، اور ہم سب کو جو ہے مکمل طور پر نبوی تعلیمات پر جو ہے عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے ہوئے دوسروں کو بھی وہ راہ بتانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو چھینکنے کے آداب میں جو نبوی تعلیمات ہیں ان پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔